مدیحن سوات بہت عرصے بعد آواز کھولی ہوئی ہوں آواز کھول لیلا یہ لیلا کراچی اسپیشل برگر بڑے خوشی جگہ ہے نا نہیں نیچے اس وقت ہم مدین سے گزر رہے ہیں اور یہاں پر ہم لوگ کا سیزن آنے والا ہے سردی آنے والی ہے تو یہاں پر تیار ہو رہے ہیں باغ میں ہیں ہم یہ دیکھیں پورے ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ لدے ہوئے ہیں فروٹ سے توڑیں گے نہیں ہم کیونکہ یہ بھی کچے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ اور میری ہمیشہ سے خواہش رہی تھی کہ میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں کہ کس طرح سے فروٹس اور یہ اللہ تعالیٰ نے خواہش بھی پوری کی ماشاء اللہ خوبصورت یہ دیکھیے بہت خوبصورت ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور ہر درخت آم لوگ یا ہم لوگ ہم تو عام لوگ ہیں نا دیکھیے بہت خوبصورت چلے بہت خوبصورت جگہ ہے آگے دیکھیں